میرا پیارا پیارا پاکستان راج تمہارا پاکستان میری جان سے پیارا پاکستان چلتا پانی پاکستان میرے آگے بولو پاکستان میرے پیچھے بولو پاکستان اب ہوش سے بولو پاکستان جوش سے بولو پاکستان دھیرے بولو پاکستان میرے پیار سے بولو پاکستان اونچی بولو پاکستان اللہ سے بولو پاکستان میری قبر پہ لکھنا پاکستان کفن پہ لکھنا